अस्सलाम वालेकुम, मैं जबील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज जून 2025 की 19 तारीख है, जुमेरात का दिन है, जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के उस शोहरे आफाक जुमले, बड़ी बड़ी बैनुल-अक़वामी क़ुव्वतों को हिला देने वाले जुमले, एंकर्स के तासुरात बदल देने वाले जुमले, एब्सोल्युटली नॉट की अब याद तो आती होगी। मामला मुबैना तौर के ऊपर एब्सोल्युटली नॉट बामुकाबला एब्सोल्युटली यस का है। अगर इस खबर का रिस्पांस या रद्द अमल ना आया तो फिर यकीनन लोग इसके ऊपर एतमाद करना शुरू कर देंगे। अब पहले तो इंडिया ने प्रोपेगेशन की है, इसको हम फेक स्टोरी ही समझेंगे, लेकिन इंटरनेशनल जो अखबारात हैं करना शुरू कर दी है कि पाकिस्तान से ईरान के खिलाफ हवाई अड्डे मांग लिए गए हैं ताकि यहाँ से उनके ऊपर अटैक करना आसान हो सके। अब मुबैना तौर के ऊपर ये स्टोरी इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर प्रोपेगेट हो रही है। इंडिया इसमें बड़े चस्के ले रहा है। अब क्या वाकईतन ऐसी कोई डिमांड आई है, और अगर ऐसी कोई डिमांड आई है तो उसका पाकिस्तान की तरफ से अभी कोई जवाब क्यों नहीं आया, रद्द अमल क्यों नहीं आया, कोई कंफर्मेशन क्यों नहीं आई या डिनाइल क्यों नहीं आया? ये वो सवाल है जिसका जवाब जानना बहुत ज़रूरी है। दूसरा, इंडिया एक और बड़ी प्रोपेगेशन कर रहा है। वो पाकिस्तान के पानियों के ऊपर के डेड लेवल के ऊपर पाकिस्तान का पानी चला गया और इंडिया ये क्लेम कर रहा है कि उसने ब्लीड कर दिया। अब ये क्या स्टोरी है और पाकिस्तान का इसके ऊपर क्या जवाब आएगा? इंडस वाटर ट्रीटी का मामला अभी तक लटका हुआ है, उसमें से क्या निकल सकता है वो मैंने आपके साथ शेयर करना है। इसके अलावा ईरान इजराइल वॉर के अंदर एक नेक्स्ट मोमेंट, उसकी डिटेल्स, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। सबसे पहले पब्लिक पोल, आपको इमरान खान का एब्सोल्युटली नॉट पसंद है या फिर हर दौर में होने वाला एब्सोल्युटली यस पसंद है? कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा। और उन्होंने एब्सोल्युटली नॉट किस बात के ऊपर बोला था, ये आपको और हम सबको बखूबी अंदाज़ा है। इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर जो स्टोरी सबसे ज़्यादा ज़बान ज़द आम है वो डोनाल्ड ट्रंप की यानी अमेरिका की पाकिस्तान से हवाई अड्डों की डिमांड है, लॉजिस्टिक सपोर्ट की मुबैना तौर के ऊपर डिमांड है, जिसके ऊपर इंटरनेशनल मीडिया बशमूल भारतीय मीडिया बहुत ज़्यादा कॉमेंट कर रहा है। अच्छा, अब मैं थोड़ी देर पहले इमरान रियाज खान साहब का एक ट्वीट देख रहा था। वो कहते हैं कि अमेरिका ने अड्डे मांग लिए हैं। याद है इमरान खान ने कहा था एब्सोल्युटली नॉट। अब इसी मामले के ऊपर मैंने तलत हुसैन साहब का एक कमेंट देखा है। वो कहते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप के साथ इंतहाई अहम मुलाकात यानी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब की मुलाकात के हवाले से तफसीलात सामने लानी चाहिए। पाकिस्तान के अंदर से बताया जाए कि वहाँ क्या बातचीत हुई। अगर आप ये नहीं करेंगे तो आप यकीन रखेंगे ये मामलात बाहर आ जाएंगे और लोग उसी पर यकीन करेंगे जो अमरीकी अखबारात में छपेगा। ये तलत हुसैन साहब स्टेटमेंट दे रहे हैं, क्लेम कर रहे हैं, मांग रहे हैं कि ये आपको बताना चाहिए। अब अमेरिका ने अगर ऐसा नहीं किया तो हमारे स्टेट डिपार्टमेंट की तरफ से डिनाइल आ जाना चाहिए। लेकिन इसके ऊपर जो इंटरनेशनल कुव्वतें हैं या अखबारात हैं वो रिपोर्ट कर रहे हैं, जैसे टीजी है, टीडीजी इसने रिपोर्ट किया है, डेली मेल ने रिपोर्ट किया है, न्यूज़ 18 ने रिपोर्ट किया है। इंटरनेशनल मीडिया मतलब पीछे हट ही नहीं रहा, वो इस चीज़ को रिपोर्ट कर रहा है। अब सवाल ये करना है, सवाल ये पूछना है कि अगर ये खबर नहीं है तो इस खबर का सोर्स, जिन अखबारात में ये खबर छपी है वो कौन है? ठीक है। और अगर ये खबर गलत है, प्रोपेगेशन है, तो पाकिस्तान के स्टेट डिपार्टमेंट, जिस वक्त मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ अभी तक हमारे वजारत दाखिला, वजारत ख़ारजा, इन दोनों की जानब से इसके ऊपर कोई कमेंट नहीं आया, ना डिफेंस मिनिस्ट्री की जानब से। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। बहरहाल कल से ये डिस्कोर्स चल रही थी कि देयर इज़ नो फ्री लंच। तो फ्री लंच तो कभी नहीं हुआ करता, लेकिन इस नौयत की चीज़ सामने आएगी, इसका फ़ैसला वक्त करेगा। अगर इसमें कोई सच्चाई है तो भी सामने आ जाएगी, अगर नहीं है तो भी सामने आ जाएगी, जिस तरह तलत हुसैन साहब ने कहा। अच्छा, ये मेरी नज़र में टॉप स्टोरी है। अब इसी से मिलती जुलती एक और स्टोरी है, उसको भी आप डिनाई नहीं कर सकते। बल्कि मैं इमरान रियाज खान साहब का एक और स्टेटमेंट इसके ऊपर शामिल करता हूँ। दोस्त हैं हमारे, बड़ा कीनली इसके ऊपर नज़र रखते हैं। वो कहते हैं हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट को इस खबर का जवाब ज़रूर देना चाहिए जिसमें दावा किया गया है कि ट्रंप ने इंतहाई अहम मुलाकात में अंडे मांगे हैं और मुलाकात की तफसील कौम के सामने रखी जानी चाहिए।
میں موجودہ ٹویٹ اس لیے ڈیلیٹ کر رہا ہوں کہ یہ دی گارجین نہیں، دی ڈیلی گارجین انڈین پیپر نے جاری کیا ہے۔ ویری رائٹ، بہترین۔ میں یہی کہہ رہا تھا کہ اگر انڈیا صرف پروپیگیشن کر رہا ہے تو ہمارے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کو جواب دینا چاہیے، اور اگر مختلف اخبارات اس کے اندر پارٹی بنے ہوئے ہیں تو بھی ڈینائل آ جانا چاہیے۔ اگر یہ فیک نیوز ہے تو اس کی کریکشن ہو جانی چاہیے، دیٹس اٹ۔ تو ہو سکتا ہے انڈیا اس کے اوپر جو ہے پروپیگیشن کر رہا اور ان کی عادت ہے وہ کرتے ہیں، اس کو کلیئر ہونا چاہیے جناب۔ ایک اور خبر، یہ بھی انڈیا اس وقت جو ہے نا اس کے اوپر پروپیگیشن کر رہا ہے کہ انڈیا بلیڈز پاکستان ڈرائی، یہ انڈیا کی خبر ہے، ان کے اخبار کی، ٹائمز آف انڈیا کی۔ واٹر ایٹ ڈیڈ لیولز ان پاکستان ڈیمز۔ اب آلریڈی انڈس واٹر ٹریٹی کا جو معاملہ ہے ہم سب کو پتا ہے، اس کے باوجود اگر یہ سچویشن نہیں ہے تو ہمیں بتا دینی چاہیے، اور اگر یہ سچویشن ہے تو آپ اس کا کاؤنٹر لے کر آئیں۔ حالات ٹھیک نہیں ہے اگر تو کاؤنٹر لے کر آئیں، یہ وہ سوال ہے جس کا جواب آنا بہت ضروری ہے۔ اب آ جاتے ہیں ایران کے معاملے کے اوپر، تیسری ٹاپ سٹوری ہے ہماری۔ ایرانی قومی سلامتی کونسل کا اب سے تھوڑی دیر پہلے اجلاس ہوا ہے۔ ہم جنگ میں مداخلت کرنے والے کسی بھی تیسرے فریق پر فوری حملہ کریں گے، یہ ایرانی قومی سلامتی کونسل نے کہا ہے۔ یعنی کہ اسرائیل کے علاوہ اگر ان کے ساتھ کوئی اور دوسرے ملک شامل ہوتے ہیں اور وہ ایران کے اوپر اٹیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اس کا ریاکشن ان ممالک کے خلاف پرامپٹ ہوگا، خاص طور کے اوپر جو مختلف سائٹس کے اوپر بحری بیڑے ہیں، جیسے فرانس کے ہیں، امریکہ کے ہیں، برطانیہ کے ہیں، ان کو ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے۔ یہ کس نے کہا ہے؟ یہ ایرانی قومی سلامتی کونسل نے کہا ہے، نیشنل سیکورٹی کونسل ان کی جو ہے۔ اچھا، الجزیرہ رپورٹ کرتا ہے، الجزیرہ ٹی وی، کامنٹ کر رہا ہوں ایز اٹ ہے، میں جتنی بھی سٹوریز ہیں یہ تمام مختلف اخبارات کے تراشوں کے ساتھ میں شیئر کر دیتا ہوتا ہوں۔ اگر پھر میں یہاں پہ ڈسکلیمر دیتا ہوں، اگر یہ جو انڈین پروپیگیشن ہے یا جو ان کے پورٹلز ہیں یا مختلف جو ملتے جلتے ناموں کے نیوز پورٹلز ہیں وہ انڈیا کے ہیں، وہ پروپیگیٹ کر رہے ہیں، تو اس کا کاؤنٹر پروپیگیشن ہمیں نظر آنا چاہیے، اور اگر اس سٹوری کے اندر کوئی جان ہے تو اس کے اوپر بھی کوئی جواب آ جانا چاہیے۔ اگر فیک نیوز ہے تو اس کو کاؤنٹر کر دینا چاہیے۔ اچھا جی، الجزیرہ کہتا ہے پاکستان نے ایران کے ساتھ تمام سرحدی گزرگاہیں بند کر دی ہیں، کر دینی چاہیے تھیں، پہلے کر دینی چاہیے تھی۔ بلومبرگ کہتا ہے اعلیٰ امریکی حکام آئندہ چند دنوں میں ایران پر ممکنہ حملے کی تیاری کر رہے ہیں۔ ذرائع کے مطابق ہفتے کے آخر میں حملہ ایک ممکنہ آپشن کے طور پر زیر غور ہے، تاہم ابھی تک حتمی فیصلہ نہیں کیا گیا۔ اچھا، ابھی آگے چلتے ہیں جناب۔ ایرانی جو سپریم لیڈر ہیں آیت اللہ علی خامنائی، وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں جس طرف حق ہو اس طرف اللہ کی نصرت ہوتی ہے۔ ایرانی قوم کا یقین قرآن کے وعدے پر ہے۔ صہیونی ریاست کی حمایت میں امریکہ کا متحرک ہونا اس بات کا ثبوت ہے کہ اسرائیل بے بس ہو چکا ہے۔ جب امریکہ کو صہیونی حکومت کے دفاع کے لیے خود میدان میں آنا پڑے تو سمجھ لو اسرائیل کمزور ہو چکا ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر کا قوم سے نیا پیغام، جس قوم کے دل میں خوف ہو اسے دشمن کبھی معاف نہیں کرتا۔ سپریم لیڈر نے کہا کہ ڈر کا اظہار دشمن کی جیت ہے۔ ہمت، وحدت اور مزاحمت میں کامیابی، اور کامیابی کی کنجی بس یہی ہے۔ میں اپنی عزیز قوم سے کہنا چاہتا ہوں کہ اگر دشمن کو یہ احساس ہو جائے کہ آپ ان سے ڈرتے ہیں تو وہ آپ کو کبھی نہیں چھوڑے گا، یعنی آپ نے ڈر اور خوف کو مٹا دینا ہے۔ آیت اللہ علی خامنائی کہتے ہیں وہی طرز عمل جاری رکھیں جو آپ نے اب تک رکھا ہے، اسی جذبے کے ساتھ، اسی قوت کے ساتھ اسے جاری رکھیں۔ اور پھر ٹرمپ کے حتمی حکم کا انتظار اس وقت کر رہی ہے جی۔ ٹرمپ نے ایران پر حملے کا حتمی منصوبہ منظور کر لیا ہے، ان کے حتمی حکم کا انتظار ہے۔ یہ وہاں کا جو لوکل میڈیا ہے امریکہ کا وہ رپورٹ کر رہا ہے، وہاں کا لوکل میڈیا جناب۔ رپورٹس آف مور میزائلز فائرڈ فرام ایران ٹو حائفہ، سائرنز آل اراؤنڈ دا سٹی۔ اس وقت جو ہے ادھر پھر بلوں میں چھپنے کی جو بات چیت ہے وہ چل رہی ہے۔ تو انڈین جو پروپیگیشن ہے اگر خالصتاً وہ انڈین ہے، وہ انٹرنیشنل نیوز پورٹلز نہیں ہیں اور فیک سٹوریز ہیں، تو اس کا جواب آنا چاہیے۔ اور اگر انٹرنیشنل سٹوریز کو کوئی فیڈ کر رہا ہے امریکہ کے اندر سے تو بھی اس کا جواب آنا چاہیے۔ جیسے کل ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کہا کہ کچھ معاملات کے اوپر ہم آن دا سیم کارڈ ہیں، آن دا سیم پیج ہیں، اور اگر سیم پیج والی بات وہاں سے ہے تو انڈورسمنٹ یہاں سے آئی ہے یا نہیں آئی ہے، اس کا جواب آنا چاہیے۔ ملاقات ہو جانا انڈورسمنٹ نہیں ہوتی۔ تو اب آگے چلتے ہیں جی، کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ۔ اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت، زیادہ لگتی ہے انتہائی معذرت، اور زیادہ لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار۔ یہ ڈاکٹر مشاہد حسین سید صاحب محمد مالک کے شو میں بیٹھے ہوئے کہتے ہیں وزیر اعظم کا تو ذکر ہی کہیں نہیں کیا گیا ٹرمپ کے ساتھ ملاقات میں۔ مالک نے سوال کیا، اس کے اوپر مشاہد حسین سید صاحب بولتے ہیں امریکہ میں یہ بات کلیئر ہے کہ پاکستان میں باس کون ہے۔ پاکستان میں اس وقت خاکی جمہوریت ہے، خاک ڈال دیا جمہوریت پہ، وہ والی خاکی نہیں، کوئی اور خاکی کی بات کر رہے ہیں وہ۔ اور اب آپ اب اس کے اوپر مہر لگ چکی ہے، یہ مشاہد حسین سید صاحب کہتے ہیں۔
تو حالات جو ہے وہ مشاہد حسین سید صاحب آپ کو پتہ ہے کتنی بڑی شخصیت ہیں، وہ اس کے اوپر کیسے بات کرتے ہیں یہ آپ نے دیکھ لیا۔ مریم نواز شریف صاحبہ کہتی ہیں نواز شریف شہباز شریف کی حکومت میں اسپتال خود چل کر آپ کی دہلیز پر آئے گا۔ جناب ہسپتال آئے گا لیکن مریض باہر چلا جاتا ہے نا، مسئلہ سارا یہ ہے۔ اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو، میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار۔ یہ بلال یاسین صاحب کہتے ہیں قاسم اور سلیمان نے اردو ٹیچر رکھ لیا ہے، قوم کو پاگل بنانے کے لیے قاسم اور سلیمان کو اردو سکھائی جا رہی ہے۔ یہ جو بلاول بھٹو صاحب سیکھ کے آئے ہیں وہ قوم کو سمجھدار باشعور بنانے کے لیے کیا گیا، یا باقی جو ٹیڑے منہ سے بات کرتے ہیں وہ کدو کے منہ والے اور ادھر ادھر والے منہ والے، ان کا کیا ہے؟ میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی وہ عمران خان صاحب کے صاحبزادے ہیں، کرنا چاہیں تو کر لیں گے، جب ان کو پتہ ہے پارٹی ساری بکی پڑی ہے، بچے آئیں گے فرنٹ پہ آئیں گے، سب کے آ رہے ہیں ان کے بھی آئیں گے۔ میں تو اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔